ولك الحمد حمدا لا منتهى، ولك الحمد حمدا لا يريد قائله إلا رضاك، ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. اللهم لك الحمد كما أنت أهل، فصل وسلم وبارك وترحم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما أنت أهل. يا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا ويا خالق أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العز الأكرم. اللهم مصرف القلوب، صرف قلوبنا وقلوب المسلمين إلى طاعتك، ويا مقلب القلوب ثبت قلوبنا وقلوب المسلمين على دينك. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك، وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إليك رب فحببنا، وفي أنفسنا لك رب فضللنا، وفي أعين الناس فعظمنا، ومن سيء الأخلاق فجنبنا، وعلى صالح الأخلاق فقومنا، وعلى الصراط المستقيم فثبتنا، وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا، وارحمنا أن نتكلف ما لا يعنينا، وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مجاهدا إلا غنمته وسلمته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اے اللہ، ہم تیرے گنہگار بندے جو ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ، زمین کی پیٹ پر ہم سے بڑا کوئی پاپی اور نمک حرام نہیں ہے. ہم نے تیرا کھایا، تیرا پیا، تیری دی ہوئی ساری طاقتوں کو استعمال کیا، تیری تونے سب کچھ ہمیں دیا، لیکن ہم اتنے کہ تیری نعمتوں کے ذریعے سے تجھ سے ہی بغاوت کرتے رہے،
تیرے ہی حکموں کو ہم توڑتے رہے، تیرے نبی کے طریقوں کو چھوڑتے رہے، اے اللہ زمین کی بھیت پر ہم سے بڑا کوئی پاپی نہیں۔ گناہ کرتے کرتے بدن کا ہر بال ناپاک ہو چکا ہے، یہ زبان اس قابل نہیں کہ تیرے سامنے کھولی جائے، یہ ہاتھ اس قابل نہیں کہ تیرے سامنے اٹھائے، لیکن میرے مولا ہم اگر مہا پاپی ہے تو تم مہا معاف کرنے والا، تو نے ہی کہا ہے کہ تجھ سے معاف کرنے معافی مانگنے والا کہے گا تو میں معاف کروں گا، اور مجھے کوئی پرواہ نہیں کہ اس نے کتنے گناہ کیے ہیں۔ اے رب، اے اللہ، یا اللہ، ہم تجھ سے اپنے لیے اور پوری امت کے لیے تجھ سے معافی کی بھیک مانگتے ہیں۔ اے اللہ، گناہوں نے ہمیں برباد کر دیا، گناہوں نے ہم سے نیک اعمال کی توفیق چھین لی، گناہوں سے ہماری روزیوں کی برکتیں ختم ہو گئی۔ اے اللہ، پوری امت کے طرف سے ہم تجھ سے گناہوں کی معافی کی بھیک مانگتے ہیں، اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے، اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے، اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے، تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہوگی، ہم غریبوں کا گناہ ہو جائے، ہم سب کو اور پوری امت کو معاف فرما دے، اور یا اللہ پوری امت کو تو اپنا دین عطا فرما دے، پوری امت کو اے اللہ اپنی ذات کا یقین نصیب فرما دے، اے اللہ تیری ذات کا یقین تو ہمیں عطا فرما دے، ہمارے دلوں میں ایک تیری عظمت اور ایک تیری بڑائی ہو، تیرے ہر غیر ہمارے دل سے نکل جائے، اے اللہ، اے اللہ وہ ایمان تو ہمیں عطا فرما دے، اے اللہ ہمیں نمازی بنا دے، اے اللہ تو ہمیں سچا پکا نمازی بنا دے، اقامت صلاۃ کی دولت تو ہمیں نصیب فرما دے، اپنا علم عطا فرما دے، اپنا علم عطا فرما دے، اے اللہ اپنے ذکر کی توفیق عطا فرما دے۔ مولا یہ توفیق ہم سے چھین لی گئی ہے، دل بھر بتا لے کن کن ناپاک چیزوں کا ہم تذکرہ کرتے ہیں، ہماری زبان سے تیرا نام تیرا کلمہ نہیں آ رہا ہے، اور دنیا میں ہم پھنسے ہوئے ہیں، اے اللہ تو ہمیں اپنا ذکر کی توفیق عطا فرما دے، اے اللہ تو ہمیں اپنے ذکر کی توفیق عطا فرما دے، اے اللہ پوری انسانیت پر رحم کرنے والا تو ہمیں بنا دے، ہمیں وہ اخلاق جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے ہیں وہ اخلاق تو ہم میں سے ہر ایک کو نصیب فرما دے، اے اللہ ہر عمل تیری رضا کے لیے کرنے کی دولت ہمیں عطا فرما دے، یا اللہ تیرے راہ کی نقل و حرکت جو ہماری ذمہ داری ہے، ہم دین سیکھے اور امت کو سکھائے، اے اللہ اس ذمہ داری کو پورا کرنے والا تو ہمیں بنا دے، اے اللہ پوری امت کے حال پر رحم فرما دے، پوری امت کے حال پر کرم فرما دے، پورا دین پوری امت کو تو زندہ فرما دے، اے مولا کرم فرما کر پورا دین پوری امت میں زندہ فرما دے، تیرے لیے کوئی کرنا مشکل نہیں ہے، ہمارے لیے 10 بیگھہ زمین کو بھگونا مشکل ہے، اور مالک تیرے لیے لاکھوں کروڑوں بیگھہ زمین کو تو ارادہ کر لے تو ایک بادل اس کو بھگو سکتا ہے، اے اللہ ہم تو اپنے آپ کو بھی ہدایت نہیں دے سکتے، تیرا تو ارادہ ہی وجود ہے، اے اللہ عالم کے بسنے والا کوئی انسان جہنم میں نہ جائے، اے اللہ سب کو تو ایمان کی دولت عطا فرما دے، سب کو تو ایمان کی دولت عطا فرما دے، ہر کچے پکے گھر میں اے اللہ تو ایمان کو داخل فرما دے، دین کو داخل فرما دے، ایمان کی محنت کو تو زندہ فرما دے، اے اللہ ہم سب کو مرنا ہے، موت حق ہے، موت حق ہے، موت حق ہے، ہم سب کو آنے ہے، ہم نے اس کو بلایا ہے، لیکن وہ ہولے ہولے دبے پاؤ برابر آ رہی ہے، کس دن ہمیں دبوچ لے گی ہمیں بھی اس کا پتہ نہیں ہے، اس موت کا فکر تو ہمیں نصیب فرما دے، اس موت کی تیاری کا ہمیں فکر نصیب فرما دے، اے اللہ دنیا بکتے بکتے مرنے سے تو بچا لے، گناہ کی حالت میں مرنے سے بچا لے، تیری نافرمانی کی حالت میں مرنے سے بچا لے، اے اللہ ایکسیڈنٹ کی موتوں سے اور جن موتوں سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے ان ساری موتوں سے تو ہمیں بچا لے، اے اللہ تو ہمیں کلمہ والی موت نصیب فرما،
تیرے راستے کی موت نصیب فرما. زبان پر کلمہ جاری ہو, تو ہم سے محبت کرتا ہو اور ہم تیری ملاقات کے مشتاق ہو, اور زبان پر کلمہ ہو تیرے راہ کی نسبت ہو, اور مدینہ منورہ جیسے شہر ہو اور بقیع الغرقد میں دفن ہونا ہو, ایسی موت جو ہم سب کو اپنے اپنے وقت پر عطا فرما دے. موت کے بعد کے سارے مراحل کو آسان فرما دے. قبر کے عذاب سے حفاظت فرما, میدان حشر کی رسوائی سے حفاظت فرما, اعمال نامے داہنے ہاتھ میں نصیب فرما, پرصراط کا راستہ آسان فرما, جہنم کے عذاب سے ہم سب کی حفاظت فرما, اور جنت الفردوس کے اعلیٰ مقامات نصیب فرما. اے اللہ تو ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما, ہمارے بیوی بچوں کی مغفرت فرما, ہمارے بہن بھائیوں کی مغفرت فرما, ہمارے ہر لائن کے رشتہ داروں کی مغفرت فرما, ہمارے سارے دوستوں کی مغفرت فرما, اور پورے عالم کے ایک ایک ایمان والے کی پوری پوری تو مغفرت فرما. اے اللہ پوری پوری مغفرت فرما. اے اللہ جتنے دنیا میں دین کے کام ہو رہے ہیں, مدارس عربیہ, مکاتب قرآنیہ, مراکز دینیہ, جو جو دین کے کام تیرے لیے ہو رہے ہیں اور تیرے یا حق ہے, اے اللہ ان سب کی بھرپور مدد فرما, بھرپور مدد فرما. اے اللہ ان کو خوب پروان چڑھا دے, اے اللہ اس کو خوب پروان چڑھا دے, ہر بستی میں, ہر محلے میں اے اللہ دین کے سیکھنے سکھانے کا انتظام تو غیب سے فرما دے. اے اللہ ہمارے سسٹما کو قبول فرما, اس سے یہاں سے جانے والوں کو قبول فرما, یہاں جمع ہونے والوں کو قبول فرما. اے اللہ اس کے لیے جن جن دوستوں نے جس لائن کی محنت کی ہے ان سب کو تو اپنے کرم سے قبول فرما, دنیا آخرت میں بہترین بدلہ نصیب فرما. ان کے نسلوں میں تو اولیاء اللہ کو پیدا فرما, ان کے نسلوں سے تو دنیا میں اور دین کے کام کے لینے کا فیصلہ فرما. اے کریم تو کرم فرما, اے کریم تو کرم فرما, اے کریم تو کرم فرما. امت کے حالات سب کچھ تیرے سامنے, امت کس حالات میں جی رہی ہے, اے اللہ تو رحم فرما دے, تو رحم فرما دے, تو رحم فرما دے. ہم نے گناہ کر کر کے تجھ کو ناراض کیا ہے, تو نے تو ہمیں بہت اونچے مقام پر انتم العالم کہہ کر کے بٹھایا تھا, لیکن ہم نے اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماری, ہم ذلتوں کا شکار ہو چکے, ہم حالات کا شکار ہو چکے. اے اللہ اس امت کو دوبارہ, اے اللہ وہ ترقی عطا فرما, اس کو اپنے مقصد حیات پر کھڑا فرما. اے اللہ ہر لائن کی پریشانیوں کو دور فرما, اے اللہ اس امت کی ہر لائن کی پریشانیوں کو دور فرما, اے اللہ اس امت کی ہر لائن کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ تو کرم فرما, رحم فرما, فضل فرما, عفو کا, عافیت کا, یسر کا, سہولت کا معاملہ فرما. تمام امور میں ہمارے انجام کو خیر فرما, حالات کو درست فرما, پوری پوری دستگیری فرما. اے اللہ جتنے لوگ اس دنیا سے جا چکے ان سب کی قبروں کو نور سے منور فرما. اے اللہ ان سب کی پوری پوری مغفرت فرما. اے اللہ تو ہم سب کو آخرت کی تیاری کا فکر نصیب فرما. جتنے اجتماعات ہو چکے تو اسے قبول فرما, جتنے ہونے والے ہیں انہیں صفات قبولیت سے آراستہ فرما. اے اللہ ان اجتماعات میں جتنے قصور ہم سے ہوئے ہیں تو معاف فرما, جو ذرہ خیر تیری توفیق سے وجود میں آیا ہے اے اللہ تو اس کی آبیاری فرما. ہمارے ان سارے دوستوں کو تو قبول فرما, ان کے گھرانوں کو قبول فرما, اے اللہ ان کی صلاحیتوں کو اپنے دین کے لیے قبول فرما, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما, بیماروں کو تندرستی عطا فرما, مقروضین کے قرضوں کی ادائیگی کی شکل اور صورتیں پیدا فرما. یا اللہ پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما, بے روزگاروں کو حلال پاک روزی نصیب فرما. یا اللہ بے اولادوں کو نیک اولاد نصیب فرما, نافرمان اولادوں کو تیرا اور ان کے ماں باپ کا فرمان بردار بنا دے. اور یا اللہ جن لوگوں نے ہم سے, ہمارے بڑوں سے دعاؤں کے لیے کہا ہے, لکھا ہے, متوقع ہے, کسی کا ہم پر کسی طرح کا حق و احسان ہے, اے اللہ تو اپنے کرم سے ان کے تمام جائز مقاصد کو پورا فرما اور ہر قسم کی پریشانیوں سے ان کی پوری پوری حفاظت فرما. جو مانگا وہ بھی عطا فرما, جو مانگنا چاہیے تھا نہیں مانگ سکے, اپنے کرم سے تو ہم سب کو نصیب فرما. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جو خیر مانگی ہے وہ ہمیں اور پوری امت کو عطا فرما.
جن شرور سے سرکار نے پناہ چاہیے اس سے ہمیں اور پوری امت کو پناہ نصیب فرما. یا اللہ تو کرم کا رحم کا معاملہ فرما. اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلى آلہ وسلم تسلیما. اللہم صلی علی سیدنا محمد کلما ذکره الذاکرون وصلی علی سیدنا محمد کلما غفل عن ذکره الغافلون. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آپ حضرات جو جماعتوں میں جانے والے ہیں آپ بیٹھے رہو, آپ اٹھیے لگے.